أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شروع الله کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ انظر کیف یفترون علی اللہ الکذبا وكفى به اسما مبينا دیکھو یہ لوگ اللہ پر کیسے جھوٹے بہتان باندھتے ہیں، وہ کھلا گناہ ہونے کے لیے یہی بات کافی ہے۔ صدق اللہ۔